खान साहिब का, इंजीनियर आफ्ताब अहमद साहिब का, प्रोफेसर अख्तर साहिब का, शंभू भाई साहब का, बंसल साहिब का, विमल साहिब का, मुंशी यादव साहब का, काशिफ यूनुस साहब और प्रोफेसर मुजाविर साहब का। मेरे अजीज दोस्तों, अभी हमने सीमांचल की पसमानदगी के सिलसिले में शेरे सीमांचल मोहतरम अख्तरुल ईमान साहब ने आदाद शुमार आपके सामने पेश किए कि कैसे मंसूबाबंद तरीके से सीमांचल के इस इलाके को, जिसमें तमाम मज़ाहिब, तमाम ज़ात बरादरी के लोग मोहब्बत और इखलास के साथ पुरअमन तरीके से रहते आए हैं और इंशाअल्लाह ताला रहते रहेंगे। मगर मेरा आज यहाँ पर खिताब इन तमाम लोगों से है जो सीमांचल में रहते हैं, उन गयूर सीमांचल की आवाम से है, चाहे वो मुसलमान हो, दलित हो, ओबीसी हो, चाहे किसी भी बरादरी से उनका ताल्लुक हो। मेरा खिताब उन तमाम लोगों से है जो इंसाफ चाहते हैं। मेरे अल्फाज उन लोगों को खराज अकीदत पेश करना चाहते हैं जो सीमांचल की नाइंसाफी को खत्म करने का इरादा रखते हैं। मैं आपके दरमियान में खड़े होकर इस बात का ऐलान करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला सदुद्दीन ओवैसी और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, जब तक अल्लाह हमको बाकी रखेगा, हम आपके साथ खंडे से खंडा मिलाकर खड़े रहेंगे और आपकी नाइंसाफी के खात्मे के लिए पूरी कोशिश करते रहेंगे। मुझे अफसोस इस बात का होता है कि कल 15 अगस्त को बिहार के चीफ मिनिस्टर ने अपने यौम आजादी के खिताब में कहा कि बिहार में फूड प्रोडक्शन का इजाफा हो गया। बिहार के वजीर आला ने अपने यौम आजादी के खिताब में कहा कि 45 लाख टन यहां पर फूड ग्रेन प्रोडक्शन था 2005 में, वो बढ़कर 162 टन हो गया। मैं बिहार के वजीर आला से पूछना चाहता हूं कि मिस्टर चीफ मिनिस्टर, जहां पर आपने इस बात का ऐलान किया कि 2005 में फूड प्रोडक्शन 45 लाख टन था, वो बढ़कर आज 162 टन हो गया। हम आपसे एक ही सवाल पूछना चाहते हैं, बताइए सीमांचल के इलाके में कितना फूड प्रोडक्शन हुआ? मैं चैलेंज कर रहा हूं, आपको आदादो शुमार पेश करना पड़ेगा मिस्टर चीफ मिनिस्टर। आप डेवलपमेंट का राग लगा रहे हैं। आपको बताना पड़ेगा कि ये फूड प्रोडक्शन में सीमांचल का कितना हिस्सा रहा, क्योंकि ये जो किताब आज जारी की गई अख्तरुल ईमान की तरफ से, ये आदादो शुमार मिस्टर चीफ मिनिस्टर तुम्हारी आंखों में आंखें डालकर पुकार कर कह रही है कि तुम्हारे तमाम दावे झूठ पर मुबन्नी है। अगर आप इस किताब के सफे नंबर 11 को पढ़ेंगे तो देखिए अरारिया में रकबा हेक्टर कितना है, किशनगंज में रकबा हेक्टर कितना है, पूर्णिया, कटिहार और सुपौल में, और वहीं पर किमूर, बक्सर और भोजपुर का आप मुताला करिए कि हमारे पास जमीन भी उतनी, यहां पर नहरें भी उतनी, छोटी नहरें हैं, मगर यहां पर प्रोडक्शन जीरो क्यों है? मिस्टर चीफ मिनिस्टर, ये किताब के अल्फाज नहीं बल्कि सीमांचल की एक आवाम जैसे जिंदा कौम की निशानी है। तुमसे सवाल कर रही है कि बताओ इंसाफ क्यों नहीं हुआ? फिर हमारे पास हम देखते हैं कि ये फिर आदादो शुमार आपके सामने डिपॉजिट्स जो स्मॉल सेविंग के सबसे कम सीमांचल के इलाके के हैं, तो कौन सा डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं हमारे वजीर आला? स्मॉल सेविंग के डिपॉजिट जीरो है, कहां गया तुम्हारा डेवलपमेंट? ऐसा लगता है कि चीफ मिनिस्टर की आंख की बीनाई कमजोर पड़ रही है, सीमांचल नजर नहीं आता इनको। क्या एक ही इलाका नजर आता है? क्या एक ही इलाके को तरक्की करेंगे जबकि वो पूरे बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं? तो फिर बताओ इंसाफ और
اس کتاب کو اگر آپ جا کر پڑھیں گے تو ضرور پڑھنا پڑے گا. اسکول کا ذکر تو میرے بھائی اختر الایمان نے کیا. میٹرک کا رزلٹ آپ دیکھ لیجئے. میٹرک کا رزلٹ پکار پکار کر یہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پہ انصاف نہیں ہوتا. کیا اراریا میں 28 لاکھ میٹرک پاس کرنے والے اور بیگو سرائی میں آبادی اتنی, وہاں پر 86% لوگ میٹرک پاس کرتے. کیا آپ نہیں چاہتے آپ کے بچے میٹرک پاس ہو؟ ہاتھ اٹھا کر بولیے کہ میرے بچے چاہتے ہیں میٹرک پاس ہو. یہ دیکھنا چاہیے کانگریس کو, لالو صاحب کو, چیف منسٹر کو اور ہمارے پردھان منتری کو کہ جو عوام یہاں پر ٹھہری ہے انصاف کے لیے ٹھہری ہے. یہ غریب عوام چاہتی ہے, یہ مظلوم عوام چاہتی ہے کہ ان کے بچے بھی زیادہ سے زیادہ تعداد میں SSC کے ایگزام پاس ہو. چاہے وہ مسلمان کا بچہ ہو, چاہے وہ اوبیسی کا بچہ ہو, چاہے دلت کا بچہ ہو, کسی برادری کا بچہ ہو, یہ تمام چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے SSC کے امتحان میں پاس ہو. بتاؤ تمہارے پاس ہمارے بچوں کو SSC میں پاس کرنے کا کیا پروگرام ہے تمہارے پاس؟ یہ پروگرام ان کو بچانا پڑے گا. پوسٹ میٹرک اسکالرشپ دیکھ لیجئے, پری میٹرک. یہ کون سا ڈیولپمنٹ ہے مسٹر چیف منسٹر؟ کیا آپ کی نظر میں خالی نالندہ ہے, سیمانچل نہیں ہے؟ پھر اگر جب الیکشن میں آئے گا تو ووٹ کس بنیاد پر تم مانگو گے سیمانچل کی عوام سے کہ نالندہ کو 45 کروڑ اسکالرشپ پری میٹرک کے اور یہاں ہمارے اراریا کے بچوں کو 45 لاکھ؟ ارے یہ ناانصافی ہے, یہ ظلم ہے, یہ سیاسی عصبیت ہے. یہ ناانصافی کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ یہ ناانصافی کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ پوسٹ میٹرک کی اسکالرشپ لے لیجیے آپ. 10th کے بعد جو بچے آگے بڑھتے ہیں, اراریا کو 2 کروڑ روپئے, نالندہ کو 12 کروڑ روپئے. کیا ہے ڈیولپمنٹ؟ کیسا ڈیولپمنٹ لا دیں گے؟ اور مسٹر لالو آپ بھی سنو, یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. یہ ہے, یہ سیمانچل کے بچے پڑھنا چاہتے, بچے اور بچیاں تعلیم یافتہ ہونا چاہتے, مگر آپ اسکالرشپ بھی نہیں دینا چاہتے. بتائیے عزیز دوستو, یہ ناانصافی کب تک چلے گی؟ یہاں پر ڈاکٹروں کی کمی ہے, یہاں پر ضلع ہیلتھ سوسائٹی فنڈ کی گرانٹ میں کمی کر دی جاتی. آپ اندازہ لگائیے کہ کشن گنج میں 9 کروڑ 65 لاکھ کی گرانٹ ہیلتھ سوسائٹی کے لیے, بکسر میں 13 کروڑ کی گرانٹ, اور یہاں پر سب سے زیادہ انفنٹ مارٹیلٹی ریٹ, بچے کے پیدا ہو کے سب سے زیادہ مر جاتے ہیں, چاہے وہ کسی مذہب کا, کسی ذات برادری کا ہو. یہ ناانصافی کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ کوآپریٹو لون کو آپ دیکھ لو, BPL, آج BPL کے بارے میں بہت لوگ بات کرتے ہیں. BPL کے بارے میں آپ دیکھ لیجئے صفحے نمبر 10 کے اوپر, کشن گنج میں BPL فیملیز کتنے ہیں, بکسر میں کتنے ہیں, اراریا میں کتنے ہیں, بیگو سرائی میں کتنے ہیں, کشن گنج میں بلو پاورٹی لائن 79%, اراریا میں 65%. کیا اس کی بنیاد پر کوئی پروگرام نہیں بن سکتا؟ یقیناً پروگرام بن سکتا ہے, مگر حکومت جانتی ہے, جو بھی پاور میں آیا وہ جانتا ہے کہ نہیں, سیمانچل کی عوام کو چھوڑو, ہم کو ادھر دوسری جگہ ہریالی پر آنا ہے, وہاں پر ترقی کرنا ہے. یہاں کی عوام کا تو کوئی پرسان حال نہیں ہے. میرے عزیز دوستو, آپ نے اختر الایمان سے سنا کہ کتنی گورنمنٹ کی کوآپریٹو آرگنائزیشنز ہیں, یہاں پر کوئی کسی کو نامینیٹ نہیں کیا جاتا, چاہے وہ پبلک سروس کمیشن ہو, سینٹرل کونسل ہو, اردو مشاورتی کمیٹی ہو, بہار اردو اکیڈمی, حج کمیٹی, شیعہ سنی وقف بورڈ, ہینڈلوم کارپوریشن, ایک کو بھی نہیں بنا سکتے آپ. میرے عزیز دوستو, یہ پوچھ رہے ہوں گے کہ اس کا علاج کیا؟ مجھے بچپن میں ہم نے ایک واقعہ پڑھا تھا, اسٹوری پڑھی تھی کہ ہوا کیا تھا کہ جنگل میں ایک شیر تھا اختر الایمان کی طرح. تو جنگل میں اور بہت سے جانور تھے, بندر تھا, چوہا تھا, سانپ تھا, لنگور تھا, بھیڑیا تھا.
सब बोले नहीं भाई ये शेर का बात होगा, इसको अब हमारा ये हमारा शेर नहीं रहेगा, ये हमारा सदर नहीं रहेगा, हमारा बड़ा नहीं रहेगा। सबने बैठकर फैसला किया कि नहीं, अब हमारा बड़ा जो है शेर नहीं होगा बल्कि बंदर होगा। सबने जाकर शेर से कहा कि भाई शेर खान अब तुम बाजू हट जाओ, ये हमारे बड़े हैं। शेर ने कहा ठीक है कर लो, तुम भी ये ट्राई कर लो। ट्राई किया, जंगल में तो शेर है। उसके बाद थोड़े दिन के बाद एक जानवर खत्म हो गया, तो फिर ये तमाम बैठे, चूहा बंदर सब बैठे, लंगूर बैठ के बोले क्या हुआ, ये क्या कर रहा है। बंदर से पूछे तू हमारा बड़ा है, तू क्या कर रहा है। तो बंदर एक काम कर रहा था, ये झाड़ी से वो झाड़ी, वो झाड़ी से वो पेड़ से ये टहनी। जब लोगों ने पूछा बंदर से तू क्या कर रहा है, तो बोला मैं ये काम कर रहा हूं ना, यहां से वहां जंप कर रहा हूं, इस झाड़ पर, उस पेड़ पर, उस टहनी पर। आज सीमांचल को शेरों की जरूरत है, बंदरों की जरूरत नहीं है। तुम जिस दिन शेर को आगे भिजाओगे वो शेर इन लोगों पर हमला करेगा। जमहूरी अंदाज में सीमांचल के गरीब और मजलूम अवाम के हक का मुतालबा करेगा। आज आपको शेर को मुंतखब करना है, ये बंदरों को मुंतखब करना नहीं है आपको। जिस दिन आप ये फैसला कर लेंगे इंशाअल्लाह ताला, यकीनन सीमांचल की पसमानदगी का खात्मा होगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हमारी लड़ाई इंसाफ की लड़ाई है। हम चाहते हैं कि सीमांचल की आवाम से इंसाफ हो, और इंसाफ जमहूरी अंदाज में किया जा सकता है। मुझे अफसोस इस बात का होता है कि सीमांचल से इतने अराकीन असेंबली, सीमांचल से इतने अराकीन पार्लिमान मुंतखब होकर जाते हैं, मगर किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि इस पसमानदगी का जिक्र करें। बिहार की असेंबली में अगर हमारे नुमाइंदे जाएंगे, आपके वोटों से आपके बेबाक नुमाइंदे जाएंगे, जो शेर की तरह पुकार कर कहेंगे कि इंसाफ करो, मेरे बच्चे पढ़ना चाहते हैं उनको स्कॉलरशिप दो, मेरे बच्चियां पढ़ना चाहती हैं उनको स्कूल खोलो, मेरे औलाद पढ़ना चाहती है हाई स्कूल खोलो, मेरा गरीब किसान ज़िराअत करना चाहता है बैंक से क्रेडिट लोन दो, उसको मैक्सिमम सपोर्ट प्राइस मिले। बताइए चाय की कीमत का क्या हो गया, एमएसपी नहीं मिलता, क्यों नहीं मिलता बताइए आप। क्योंकि ये इनकी तमाम तंग नजरी का मुजाहरा कर रहे हैं। और सीमांचल की पसमानदगी के लिए मैं कांग्रेस को जिम्मेदार मानता हूं, मैं नीतीश कुमार को जिम्मेदार मानता हूं, मैं आरजेडी को जिम्मेदार मानता हूं, मैं बीजेपी को जिम्मेदार मानता हूं, क्योंकि इन तमाम को सीमांचल की आवाम ने इख्तिदार की कुर्सियों पर बिठाया। धूप में निकलकर 45 डिग्री के टेम्परेचर में ठहर कर गरीब आवाम ने भूख और प्यास को बर्दाश्त करके इनको वोट दिया, मगर जिन्होंने तुमको हमने वोट दिया, बताओ उन्होंने क्या किया हमसे, कोई इंसाफ हमसे नहीं हुआ। अब हमारे प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि मैं दूंगा, सब बहुत बड़ा पैकेज दूंगा। मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, कौन सा पैकेज देंगे आप, कौन सा पैकेज देंगे। और फिर यहां पर वजीर आला चीफ मिनिस्टर बिहार कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बिहार के लिए स्पेशल पैकेज दे। मैं इस मंच से इस बात की तारीफ करता हूं कि यकीनन बिहार को स्पेशल पैकेज मिलना चाहिए, मगर स्पेशल पैकेज सीमांचल को भी मिलना चाहिए। स्पेशल पैकेज सीमांचल को मिलना चाहिए। अगर इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी नीतीश कुमार में है, लालू में है, बीजेपी में है, तो मैं तुमसे कह रहा हूं कि सीमांचल की पसमानदगी को दूर कर दो। मालूम हुआ कि 2 दिन के बाद खरीफ में हमारे प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं। मैं मिस्टर प्राइम मिनिस्टर से कहूंगा कि जब वो अपनी तकरीर करेंगे और कहेंगे भाइयों बहनों मित्रों, तो सीमांचल के लिए भी कुछ करो, सीमांचल के लिए कुछ करो। मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, आपके पास पावर है, दिल्ली का इख्तिदार है, यकीन हम आपकी मुखालिफत करते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। बीजेपी की मुखालिफत करना जब तक जिंदा रहे करते रहेंगे, मगर तुम हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर हो, तुम सीमांचल के अवाम के भी प्राइम मिनिस्टर हो, तुमको सीमांचल की पसमानदगी को दूर करना ये दस्तूरी हक है हमारा मुतालबा करना। मेरे अजीज भाई और बुजुर्गों, जब तक आप मुत्तहिद नहीं होंगे, जब तक आप जमहूरी अंदाज में जमहूरियत का सही मानों में इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम अपने मसाइल को हल नहीं करवा सकते, हम अपने मसाइल को हल नहीं
اور تبدیلی کیسے لائیں گے؟ جب آپ صحیح بے بات نمائندوں کو کامیاب کر کے آنے والے اسمبلی انتخابات میں بھیجائیں گے۔ یہ اگر آپ کام کریں گے تو میں سمجھوں گا کہ یقیناً آپ کے پاس آپ کی سوچ اور فکر میں کہ انقلاب پیدا ہو گیا۔ اگر انقلاب برپا کرنا ہے تو اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرو، چاہے کسی مذہب سے آپ کا تعلق ہو، کسی ذات برادری سے آپ کا تعلق ہو، مگر اب کی بات سیمانچل کے تعلق سے آپ کو سوچنا پڑے گا۔ اور میں اپنے یہاں پر ٹھہر کر حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آرٹیکل 371 کیا کہتا ہے؟ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 371 اس بات کا اجازت دیتا ہے کہ کسی علاقے کی ترقی کے لیے اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل بنایا جائے۔ کیا اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل نہیں بنایا گیا کرناٹکا دکشن حیدرآباد کی ترقی کے لیے؟ 371 کا استعمال کرو، سیمانچل کے لیے اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل بناؤ، کانسٹیٹیوشن تمام آئینی پاورز اس کو دو، جو بجٹ ملنا ہے اس علاقے کی ترقی کے لیے اس کو مہیا کرو۔ کیا یہ اعلان یہاں کے برسر اقتدار جماعت کے لوگ کریں گے؟ کیا اس بات کو ہمارے پرائم منسٹر مانیں گے؟ ان کے پاس 280 لوک سبھا میں ان کے پاس تعداد ہے، وہ بل لا سکتے ہیں پارلیمنٹ میں اور لا کر 371 کے تحت سیمانچل کے لیے اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل بنا سکتے ہیں، جو اگر بنے گا تو انشاءاللہ تعالی یقیناً صحیح معنوں میں ترقی ہوگی۔ اس کو دیش کے مختلف حصوں میں استعمال کیا گیا۔ کرناٹک میں آج بھی اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل ہے جو علاقہ حیدرآباد سے جڑا ہوا ہے، کرناٹک کا وہاں پر اسپیشل ڈیولپمنٹ کونسل بنایا گیا۔ اسی لیے میرے عزیز بزرگوں اور دوستوں، میرے نوجوان ساتھیوں، اپنے آپ میں ایک تبدیلی پیدا کرنا بہت ضروری ہے۔ میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ 371 کے تعلق سے بحث ہونی چاہیے۔ ملک کے حالات تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسے کیسے کوئی کیا کیا بیانات دے دیتا۔ ہمارے پرائم منسٹر کو بتانا پڑے گا کہ 15 لاکھ کب آنے والے ہیں، نہیں معلوم کب آئیں گے 15 لاکھ، کہاں گئے 15 لاکھ؟ تو بی جے پی کے صدر نے کہا نہیں، وہ جملہ تھا، خالی جملہ تھا۔ غریب عوام پوچھ رہی ہے 15 لاکھ آئیں گے نہیں آئیں گے؟ اچھے دن آئیں گے نہیں آئیں گے؟ اچھے دن آئیں گے انشاءاللہ تعالی سیمانچل کے، اور اسی وقت اچھے دن آئیں گے جب سیمانچل کی عوام صحیح طریقے سے جمہوریت میں صحیح فیصلہ لے گی۔ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ آپ کو لینا ہے انشاءاللہ تعالی، یہی آپ کی کامیابی کا ضامن بنے گا۔ جس راستے پر ملک جا رہا ہے کہ ہندوستان کی بڑی پنچایت لوک سبھا میں بحث ہو رہی ہے، مرکزی وزیر کے اوپر الزامات لگائے گئے، مگر ہمارے وزیر اعظم نظر نہیں آتے، ہمارے وزیر اعظم نظر نہیں آتے۔ بیچارے وہ ہمارے ایکسٹرنل افیئرز کے منسٹر کو اکیلا چھوڑ کر اندر بیٹھے رہے ایئر کنڈیشن کے کمرے میں۔ وہ بیچاری ہماری محترمہ منسٹر اپنے دفاع میں کھڑے ہو کر لڑ رہی ہے، مسٹر پرائم منسٹر نظر نہیں آئے، سپر مین نظر نہیں آئے۔ کہاں چلے گئے تھے آپ؟ آنا تھا لوک سبھا میں، مگر لوک سبھا میں نہیں آئے۔ معلوم ہوا کہ کل جھنڈا چڑھائے اور آج دبئی میں ہے۔ اور ہمارا سیمانچل کا نوجوان، ہمارا سیمانچل کا نوجوان غریب عید کے دن یا دسہرا دیوالی کے چھٹیوں میں یا چھٹ پوجا میں آتا ہے، اس کے بعد پھر جیسا اختر علی خان نے کہا کہ ہندوستان کے ان کھیتوں میں جا کر کام کرتا ہے، کبھی اتراکھنڈ میں جا کر پہاڑ پھوڑتا ہے، تو کبھی مہاراشٹر کے ہوٹلوں میں برتن کو صاف کرتا ہے، تو کبھی ہمارے بچوں کا جسمانی استحصال کیا جاتا ہے۔ میرے عزیز دوستو، میری آپ سے دبن گزارش ہے کہ ان تمام استحصال کو، ناانصافیوں کا خاتمہ کرنا ہے تو آپ کے پاس ایک سنہرا موقع آنے والا ہے۔ اس کا صحیح فیصلہ کریے، صحیح استعمال کریے، اور میں آپ تمام سے وعدہ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی میں آپ کے ساتھ تھا اور رہوں گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ ہماری لڑائی کوئی سیاسی اغراض و مقاصد کے لیے نہیں ہے، بلکہ اصول انصاف کی لڑائی ہے، اور انصاف جب تک دنیا میں قائم نہیں ہوگا، امن بھی دنیا میں قائم نہیں ہو سکتا۔ غریبوں کو ان کا حق ملے گا تو دنیا میں امن قائم ہوگا، غریب کا بچے کو انصاف ملے گا تو یقیناً سارے ہندوستان میں امن کو قائم ہوگا۔ اگر انصاف نہیں ہوگا تو پھر کہیں پر بھی کچھ نہیں ہو سکتا، کہیں پر بھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہندوستان کو ترقی کرنے کا خواب ہم بھی دیکھتے ہیں،
مذہب کا ترنگا لہرایا، مگر جو وعدے ہم سے کیے گئے تھے کہ ہندوستان کے ہر حصے کو ترقی دی جائے گی، کہاں پر ہوا؟ کہاں پر ہوا؟ انگریز چھوڑ کر چلے گئے، ایکسپلائٹیشن کرتے تھے، استحصال کرتے تھے، آج ان کی جگہ پر یہ بڑے بڑے لوگ اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھے، کبھی دلتوں کا استحصال کرتے، کبھی مسلمانوں کا استحصال کرتے، کبھی اوبیسیوں کا استحصال کرتے۔ بتاؤ ہم کب تک ایکسپلائٹ ہوں گے؟ اب ایکسپلائٹیشن کا خاتمہ کرنے کا وقت ہے میرے عزیز دوستو۔ اور لوگ کہتے ہیں، بڑے بڑی باتیں کرتے ہیں، ہمارے پرائم منسٹر بولتے جنگل راج، تو ہمارے چیف منسٹر بولتے وکاس، کوئی موضوع ایسا کریں گے۔ اب یہ جنگل راج وکاس نہیں بلکہ انصاف کی راجنیتی ہونی چاہیے، اور انصاف کی راجنیتی جب ہوگی جب تمام لوگ ایک جگہ جمع ہو کر اپنے حق کا صحیح فیصلہ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کریں گے، یہی آپ کے لیے کامیابی ہوگا۔ میں چند گزارشات اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے رکھا ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ میں آؤں گا، آپ کے درمیان میں کھڑا رہوں گا۔ شکریہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔